لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. کرام خطباء عوام اور مومنین کرام، آپ تمام حضرات کی خدمت اقدس میں مولا سید الساجدین زین العابدین حضرت علی بن حسین علیہما ازک الصلاۃ و ازک السلام کی ولادت با سعادت کے 1400 سال مکمل ہونے پر ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں. سماعت سید سید اظہر اذا یمکن تعال ہونا فضل یہ ہے، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اپنی اس گفتگو کے لیے میں نے آپ حضرات کی خدمت اقدس میں تبرکن اور تیمنن ایک آئے کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، جو آئے کریمہ تمام ہی شیان اہل بیت کی حافظے میں مسلسل باقی و جاری رہتی ہے، جس آئے کریمہ کو آئے مودت کہا جاتا ہے. وجہ یہی ہے کہ یہ آئے کریمہ ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ جتنے بھی افراد دائرہ قربہ میں ہیں ان سے محبت اور مودت ہمارا دینی فریضہ ہے، اور صرف دینی فریضہ ہی نہیں بلکہ اجر رسالت. لہذا ایک مسلمان کو اگر اپنے اسلام کی اجرت عطا کرنی ہے تو اہل بیت سے محبت اور مودت رکھنا اس کا لازمی ہے. اگر وہ انسان اہل بیت سے محبت نہیں رکھتا تو اس کا مسلمان ہونا بیکار ہے. آج کے اس دور میں جس میں ہم سب زندگی بسر کر رہے ہیں، میں تنقیدی رخ کو غیروں سے ملحق نہ کرتے ہوئے صرف اور صرف اپنے ذات سے مخصوص کر رہا ہوں کہ خصوصیت کے ساتھ جب ہم کسی معصوم کی سیرت طیبہ کو پڑھنا چاہتے ہیں یا اس کا مطالعہ کرنا چاہتے ہیں تو کچھ چیزیں ہمارے سامنے ہوتی ہیں. من جملہ ان چیزوں میں ایک اہم ترین چیز کا نام معصومین کے القابات اور اسماء گرامی ہے. جب بھی کسی معصوم کا ذکر ہو تو آپ کے نام اور القاب ہمیں بہت کچھ سمجھانے پر اور بہت کچھ بتانے کے اوپر آمادہ کرتے ہیں. یہ جتنے القابات اور جتنے بھی اسماء گرامی معصومین کے ہم تک پہنچے ہیں ان سب کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ تمام کے تمام تقریباً اللہ سبحانہ تبارک و تعالی کی طرف سے معین شدہ ہیں. کسی بھی معصوم کا کوئی ایک نام ان کے کردار کی سب سے بڑی دلیل بن کے سامنے آتا ہے، اس لیے کہ اگر ہم اور ہم جیسا فرد کسی کا کوئی نام رکھے تو جب ہماری کوئی اوقات اور حیثیت نہیں ہوتی تو ہمارے رکھے ہوئے نام کی بھی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. لہذا اکثر دیکھا گیا ہے کہ جو نام رکھا جاتا ہے اس کے برعکس صفت سامنے آیا کرتی ہے، لیکن جب ہم معصومین کے ہاں دیکھتے ہیں تو وہاں نام رکھنے کا سلسلہ خود کسی عام فرد سے مربوط نہیں ہوتا، ان کے تمام نام اللہ معین کرتا ہے، اور جب اللہ نام معین کرتا ہے تو نام خود دلیل بنتی ہے ان کے کردار کی.
اب ذرا یہاں پہ رکنے کے بعد مجھے ایک اہم بات عرض کرنی ہے. وقت مجھے 25 منٹ دیا گیا, میں نے کہا میں 20 منٹ میں گفتگو ختم کر دوں گا. امام سجاد سے متعلق سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ائمہ طاہرین کے اسماء گرامیاں اگر سامنے رکھے جائیں, ان ناموں میں جب ہم فہرست مولا سجاد کی اٹھا کے دیکھتے ہیں تو کہیں بھی مولا سجاد کے ناموں میں بیمار لفظ نہیں ہے یا مریض کا لفظ موجود نہیں ہے. لیکن تعجب کی بات یہ ہے کہ آج اکثر افراد جب ثنائے امام سجاد کرتے ہیں تو اس میں لفظ بیمار کو اتنا زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, نہ جانے کیا وجہ ہے. آخر معصومین کے جو اسماء ہمیں اللہ سبحانہ و تبارک و تعالی کی طرف سے یا خود حضور سرور کائنات یا مولا متقیان یا خود آپ کے پدر بزرگوار مولا امام حسین علیہ السلام یا آپ کی اولاد طیبین طاہرین کی طرف سے ودیت کیے گئے ہیں اور ہمیں بیان کیے گئے ہیں, ہم امام کی سیرت کو سمجھنے کے لیے ان ناموں کو چھوڑ کے لفظ بیمار کو کیوں لے رہے ہیں؟ کیا بات ہے, بہت اچھی پوائنٹ. جبکہ تاریخی حقیقت یہ ہے کہ امام کی زندگی میں بیماری چند روزہ ہے, وہ بھی کسی مصلحت کی بنیاد پر. بے شک ایسا نہیں ہے کہ امام بیمار تھے, بیمار نہیں تھے, کسی مصلحت کی بنیاد پر یہ کیفیت طاری ہوئی. اب جناب علی اس منزل کے اوپر آنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں تو نام بہت سارے موجود ہیں. ہم سید سجاد بھی اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں, ہم زین العابدین بھی اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں. کیا یہ نام, خود دو نام ہمیں مکمل سیرت کو بیان کرنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ سجدے امیر المومنین کے بھی ہے, اس کے باوجود سید سجاد امام سجاد کو کہا جا رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ خود امام کی خدمت میں جملہ نہ کہا گیا ہو کہ مولا آپ سید الساجدین ہیں, جبکہ آپ کے جد کی عبادت, تو خود امام نے ارشاد فرمایا کہ میری عبادت میرے جد کی عبادت کے مقابلے میں ایسی ہے کہ جیسے کوئی قطرہ سمندر کے مقابلے پر ہو. تو جملہ خود امام کا موجود ہے, تو پھر ہم کیوں سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے؟ لیکن بہرحال میں ان چیزوں تر کرتے ہوئے بس ایک مرحلے کو عرض کرنا چاہتا ہوں. اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اگر دماغ میں بیٹھا تو پھر یہ سمجھ میں آئے گا کہ امام کیا ہوتا ہے. بہت توجہ, خصوصاً بزرگوں سے اور علماء کی خدمت میں التماس کرتے ہوئے, دراصل آپ پڑھیں محمد و آل محمد. صلوات ارشاد فرمائیے, صلوات مزید ارشاد فرمائیے. آپ متوجہ رہیں تاکہ میں گفتگو کو مکمل کر سکوں اور وقت سے زائد میں کچھ کلام نہ کر سکوں. امام سجاد علیہ السلام کی زندگی میں دو مرحلے بہت اہم مرحلے. سن 38 ہجری کے اندر آپ کی ولادت ہوئی, دور مولا متقیان کی حکومت اور خلافت کا ہے. سن 40 ہجری کے اندر دادا کا سایہ سر سے اٹھا, 20 سال تک کا ایک طویل عرصہ امام حسن امام حسین کے زیر سایہ. سن 61 ہجری کے شروع میں آپ کی خدمت میں ایسے حالات سامنے آئے جو بالکل الگ,
اس حالات کے حوالے سے بس میں ایک جملہ جو ہمارے اور آپ کے چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کو دیا جس میں آپ نے فرمایا کہ کلہم یرتدون الا ثلاثہ، یہ جملہ موجود ہے کہ سب کے سب مرتد ہو گئے سوائے تین کے، یا یہ کہ لا یحبون فی ذلک الزمن الا 20 نفرا، اس زمانے میں ہم سے محبت کرنے والے افراد فقط 20 تھے. ایسے ماحول میں کہ جب، اب دیکھیے میں بڑی معذرت کے ساتھ باب مصائب سے جملے اٹھا رہا ہوں اور ان کو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ جب پوری کربلا گزر چکی ہے، تصور مصائب انتہائی مرحلے پر ہے، کوئی سوچ نہیں سکتا مصائب کا وہ انداز اور وہ عالم. ایسے عالم میں امامت سامنے آ رہی ہے، ان حالات کا تقاضا یہ ہوا کہ جتنے افراد ہیں اگر اپنے آپ کو شیعہ کہہ رہے ہیں تو ان حالات کے دباؤ میں پیچھے ہٹ چکے ہیں. حالات یہ ہیں کہ حب آل محمد ایک جرم عظیم. مجھے بتائیے اگر ایسا ماحول کریٹ سامنے ہو جائے کسی کے، تو ایسے ماحول میں کسی عام انسان کی اوقات کیا رہ جاتی ہے؟ اب میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ سن 61 ہجری سے لے کر اور مختلف روایتوں کو سامنے رکھتے ہوئے، میں اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا کہ کتنا عرصہ امام سجاد قید کے عالم میں رہے، 40 دن یا 1 سال یا 2 سال، وہ روایتیں اپنی جگہ پر، محققین اور علماء کا کام ہے یہ اور وہ بیان کر رہے ہیں، تحقیق موجود ہو چکی ہے، مختلف اعتبار سے لکھا گیا ہے، ہر موقع اپنے اپنے نظریے کے اوپر دلائل رکھتا ہے. بہرحال میں حد اکثر ہوں 2 سال کا عرصہ، 2 سال کا یہ عرصہ، مجھے بتائیں اگر کسی کے اوپر مسلسل مصائب تابڑ توڑ پڑ رہے ہوں، جناب بولنا تو کجا، آنکھیں اٹھا کے بات نہیں کر سکتا کوئی انسان. آپ تعجب کریں گے، امام سجاد کی زندگی کے یہ 11 محرم سے لے کر جو ابتدائی 2 سال ہیں، وہ حیرت انگیز تصویر پیش کرتے ہیں امام سجاد کی، کہ جہاں مولا سجاد کو خاموش ہو جانا چاہیے تھا، جہاں مولا سجاد کو بالکل سکوت اختیار کرنا چاہیے تھا، وہاں مولا سجاد کی زبان، معاف کیجئے گا جملہ عرض کر رہا ہوں، مثل لہجے حیدر کرار. کوئی ایک لمحہ دکھائیے جہاں مولا سجاد سکوت کے عالم میں کھڑے ہوں. نہیں، کربلا سے چلے ہیں اور انداز یہ ہے کہ ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پاؤں میں بھیڑیاں ہیں، گلے میں تاپے خاردار ہے، کمر میں لنگر ہے، مگر یاد رکھے جسم کو محبوس کرنے والے یزید اور یزیدی افراد دیکھ کے پریشان ہو گئے کہ ہم چاہتے تھے کہ اتنے وزن کے ساتھ آواز دب جائے گی، مگر جتنا وزن پڑا ہے اتنی آواز بلند ہوئی ہے. آپ تعجب کریں گے، دربار ابن زیاد میں کھڑے ہو کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جملہ مولا سجاد پہ مارے ہیں، اتو حددونی بالقتل، کیا تم مجھے قتل سے ڈرائے گا؟ اللہ اکبر، جس نے بھرے گھر کو تہی تیغ کر دیا، جس نے ظلم و جور کی انتہا کر دی،
جس نے کسی قسم کی کوئی کمی ظلم میں نہ رکھی. اور دربار میں آئے ہیں تو کیسے؟ اب تو تلوار بھی ہاتھ میں نہیں ہے, کوئی اسلحہ نہیں ہے, مگر کمال ہے. اچھا میں دیکھیے, میں بہت وقت کم ہے, زیادہ میں سمیٹ کے گفتگو کہوں. آپ ان 2 سال کو ایک طرف رکھیے, یہ تو میں نے کوفے کا ایک مندر دکھایا آپ کو, دربار یزید. آنے والا کہتا ہے کون شکست خوردہ ہے, کون فتح یاب, کون جیتا, کون ہارا. جواب کی ہمت نہیں ہونی چاہیے. سر اٹھا کے کہہ رہے ٹھہر جا, انتظار کر, مؤذن کو اذان کہنے دے. آپ دیکھیے جملے کیا ہے, یہ انداز کیا ہے. اور پھر دیکھیے اب میں جو جملے عرض کر رہا ہوں اس کو سمجھ میں اب آئیں گے. دیکھیے 2 سال کے شروعاتی مرحلوں کو سامنے رکھ کے پھر 33 سال کو سامنے رکھیے. اکسٹھ ہجری سے لے کر 95 ہجری, 95 ہجری میں شہادت ہے امام کی. 2 سال یہ حد اکثر, ان کو مائنس کر دیجئے. 33 سال تک امام کی زندگی میں کوئی ایک سخت جملہ دکھائیے آپ. عجیب مسئلہ, اب اتنے نرم. قاتل علی اکبر حسین ابن نمیر کیا کردار ہے, بلایا, بٹھلایا, کھانا کھلایا, پانی پلایا, زیادہ سفر بھی دے دیا. چلتے ہوئے اس نے سوچا شاید پہچانا نہیں. ظالم دل قدم اٹھانے سے انکار کرتا ہے, ٹھہر کے پلٹ کے پوچھتا ہے کیا آپ نے نہیں پہچانا, اگر پہچان لیتی تو یہ سلوک نہ کرتی. سر جھکا کے کہا کیا تجھے بھی بھول جاؤں. مجھے بتائیے, ایک طرف ابن زیاد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے والا سجاد, یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے گفتگو کرنے والا علی کا بیٹا, علی کا پوتا, حسین کا بیٹا. آخر یہ 33 سال خاموشی کے ایسے کیوں؟ وجہ دیکھیں, سب سے بڑی بات یہ ہے, اگر وہ 2 سال سجاد خاموش ہو جاتے تو آج حسینیت عام نہ ہوتی. بے شک. ظاہر ہے کہ جہاں ضمیر مردہ ہو رہے ہوں, جہاں ارادے شکست خوردہ ہو چکے ہوں, جہاں حوصلے پست ہو چکے ہوں, وہاں امام کا کام حوصلے بلند کرنا ہی تو ہے. اور امام نے وہ حوصلے بلند کیے کہ امام کے وہ حوصلے ظاہر ہے کہ اب توابین کی شکل میں سامنے آتے ہیں, مختار کی شکل میں سامنے آتے ہیں. اور پھر عنوان سب کے سامنے ہیں کہ مولا سجاد نے یہ کہا کہ تاریخی اعتبار سے ان دونوں مرحلوں کو سامنے رکھو, ہمارے ابتدائی 2 سال واقعہ کربلا کے بعد گفتگو کرتے ہوئے ہیں, 33 سال بالکل خاموشی کے ساتھ کردار پیش کرتے ہوئے ہیں. اور ایسا نہیں کہ سکوت نہیں ہے. اب یہ صحیفہ سجادیہ بتائے گی کیا کچھ دعا کی شکل میں امام سجاد نے ہمارے حوالے نہیں کیا, کیا نہیں ہے صحیفہ سجادیہ میں وہ زبور آل محمد. امام نے اسلوب کو بدل دیا. یاد رکھو, عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. ہم اپنے شیعوں کو جو دینا چاہتے ہیں وہ دے دیتے ہیں, دنیا کو پتا نہیں چلتا.
ہم مناجات کا راستہ اختیار کر کے، دعاؤں کا اسلوب اختیار کر کے دنیا کو بتانا چاہتے ہیں ہمارے کسی عمل پہ ملوکیت اور خلافت و حکومت کا دھبا نہیں ہے، ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں اسلام خبردار تلوار کی بنیاد پہ نہیں، کردار کی بنیاد پہ پھیلا ہے۔ ہمارا یہ دنیا کے سامنے اس انداز سے، اس حیثیت کے ساتھ میں مسلسل، اب ظاہر ہے کہ امام کے تمام تر حالات کسی نہ کسی مصلحت کی بنیاد پر ہوتے ہیں، وہ مصلحت امام بخوبی جانتے ہیں، آنے والا زمانہ خرام خرام سمجھتا ہے کہ امام کی مصلحتیں کیا تھیں۔ الحمدللہ آج مولانا توفیق برحمت فرمائی ہے، ان تمام مومنین کا نہایت شکر گزار ہوں جنہوں نے اس مرحلے پر ایسی عظیم الشان نشست کا، مجلس کا، محفل کا انعقاد کیا ہے، تاکہ اس کی بنیاد پر کم سے کم ہم مولانا سجاد کو سمجھنے کی تھوڑی سی کوشش اور کاوش کر سکتے ہیں۔ علماء موجود ہیں، گفتگو علماء فرمائیں گے۔ نائر مجسا حقیر بے بدات انسان، جو فکر تھی وہ پیش کر دی، باقی انشاءاللہ کبھی اور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔